آج سے حدر کا انداز انشاءاللہ عزیز، سب سے پہلے اپنے انداز سے آغاز کرتے ہیں، یہ کچھ اس میں بہتری آتی ہے، پھر انشاءاللہ شیخ سعود الشرم صاحب کے انداز اور باقی کے جو ساتھی اس طرح پڑھنا چاہے گا اور جس انداز کو وہ اچھے طریقے سے پڑھ سکے گا، اس کی آواز کا میدان، انداز کا میدان اس طرح ہوگا، تو ان شاء اللہ اس کے مطابق اس کو اس اہم حرمین کے کسی امام کا انداز ان شاء اللہ سکھائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو سیکھنے کے لیے تعوذ اور تسمیہ جب پڑھیں گے تو تعوذ میں آواز کو اعوذ باللہ، لفظ اللہ کی کھڑی زبر پر آواز کو بھی اٹھائیں گے، من الشیطان پر کھڑی زبر یہاں پر آواز کو اٹھائیں گے، ٹھیک ہے؟ اب تعوذ اور تسمیہ دو آ گئے، آسان دو آیتیں بن جائیں گے، پہلی آیت میں آواز اونچی ختم ہوگی، دوسری آیت میں پھر آواز نیچے ختم ہوگی، اس کو کہتے ہیں اتار چڑھاؤ، کیا کہتے ہیں؟ یہ سکھایا جاتا ہے اس طریقے سے، تو یہ جو اتار چڑھا ہوتا ہے اور کوئی بھی طرف نہ ہو، صرف یہ اتار چڑھا آواز کا اونچا نیچا کرنا ہو، اس میں لہجہ بن جاتا ہے اور اس میں خوبصورتی آ جاتا ہے، توجہ سے اعوذ باللہ، اعوذ باللہ، تو اب آپ غور کریں گے اس میں آواز برابر لفظ اللہ کو کھڑی زبر کی آواز کو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان Ah!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اوپر ختم کیا بس. ٹھیک ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. نیچے آ گیا. الحمد لله إياك نعبد.